वेलकम बैक नाज़रीन। ये हालात अचानक जो पैदा हो गए, ये अचानक नहीं पैदा हुए बल्कि साल साल से हुकूमतों की गफलत का नतीजा है। मगर पिछले 3.5 बरसों में जो कैफियत पैदा हुई है, इसके बायस मुल्की सलामती के हवाले से कौम में तशवीश बढ़ती जा रही है। आज हमें शो में ज्वाइन किया है जनाब फरूख नसीम साहब ने, जो कि सीनियर वकील हैं और कराची बदअमनी असखुद नोटिस केस में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे थे। साथ में मुजीब पीरजादा साहब मौजूद हैं, जो कि खुद एक सीनियर वकील हैं और इस कराची बदअमनी असखुद नोटिस केस में सिंध बचाओ कमेटी को रिप्रेजेंट कर रहे थे। साथ में इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं। उनके साथ मौजूद हैं अंसार अब्बासी साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं। सबसे पहले सवाल मैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब से करूंगी। तारिक साहब, आज बाबर अवान साहब ने अपने दलाइल में कहा कि तमाम इदारे काम कर रहे हैं, पार्लियामेंट भी काम कर रही है। क्या वाकई ऐसा है? अगर ऐसा है तो बदअमनी के ये केसेस क्यों सामने आ रहे हैं? मेरा ख्याल है जी, बाबर अवान साहब शायद कोई लतीफ़ा सुनाने में मूड में थे, क्योंकि बुनियादी तौर पर जो है लॉ एंड ऑर्डर जो है वो जिम्मेदारी होती है इदारों की। और एक बात इस केस को दौरान क्लियर हो गई है, जैसे कि मिसाल के तौर पर आईजी पुलिस ने भी कहा कि 40% जो है उन्होंने कहा पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं। तो देखिए ना, यही पुलिस थी, यही रेंजर थी और ये ताबे हैं हुकूमत सिंध के, और ये सारा कुछ हो रहा था। अब चेंज तो सिर्फ इतनी आई कि सुप्रीम कोर्ट आई, जिसका के बुनियादी ये काम नहीं था, वो तो मजबूरन में आई, सो मोटो हुआ, इतना प्रेशर हुआ। लेकिन देखिए, ये बात समझने की है कि ये बुनियादी तौर पर एक इंतजामी मामला था और ये काम इनका था, और काम भी आपने उन्हीं से करवाया। अगर थोड़े बहुत हालात इन कुछ दिनों से ये ठीक हैं, कंपैरेटिवली बेहतर हैं, तो इन्हीं के जरिए काम हो रहा है ना, कोई आसमान से फरिश्ते तो नहीं आए। तो मैं दो बातें कहता हूं। एक बात तो ये है कि या तो ये हुकूमत वाले बिल्कुल ही बेवकूफ हैं या नाहल है, और अगर ऐसा है तो मैं इनको ये बता देता हूं कि बाबा ये इंतजामी मामला है, ये पुलिस आपके सबऑर्डिनेशन में है, ये काम इन्हीं से होना है और इन्हीं से करवाना है। और एक बात तय हो गई है कि पहले शायद इनको इजाजत नहीं थी, क्योंकि मुश्किल ये है कि पॉलिटिक्स और क्राइम मिक्स अप हो गए हैं। मैं सिर्फ इतनी सी बात कहूंगा कि खुदा के लिए आज एक फैसला कर लें, क्योंकि तीनों पॉलिटिकल पार्टी जो वहां हुकूमत करती रही है पिछले 3.5 साल से, हर कोई ये कहता है कि जनाब हम तो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, और लेकिन हुकूमत भी ये करते रहे। लेकिन कराची में पॉलिटिक्स का कल्चर, जैसे कि आपने भी सर ये बात पॉइंट आउट की कि कराची में पॉलिटिक्स का कल्चर हमेशा इस बात से आगे बढ़ा है कि क्राइम भी साथ में होता रहेगा और वायलेंस भी होगा, स्पेशली वायलेंस की बात कर रहे हैं। तो मैं तो देखो ना, मेरी तो बात सिर्फ इतनी सी है, आज फैसला कर ले, चले जी आज तक जो कुछ हुआ सो हुआ। हालांकि उसका मदावा तो नहीं हो सकता जिनके घर उजड़ गए। और मुझे एक और बात का दुख है, देखे ना बीबी, आप तो छोटे छोटे इलाकों में गई, मुझे तो ज्यादा इस बात पर दुख हो रहा है कि जिस आदमी को हमने देखा मारा गया है, किसी का आपने बताया जी कि 6 बहनों का अकेला भाई था, कोई जो है घर में अकेला कमाने वाला था, कोई जीनत मार्केट में अपना ज़ैनब मार्केट में बच्चों के ईद के कपड़े लेने गए, ये कि चुन चुन के गरीब लोगों को मारने गए। तो गुजारिश ये है कि आज फैसला कर ले कि आइंदा हमने क्रिमिनल्स को एज ए क्रिमिनल, इन्होंने डंडे की बात की ना, देखे क्रिमिनल्स को आप डंडा, कानून का भी डंडा होता है ना, आप प्रोसिक्यूशन करते हैं, आप ट्रायल करते हैं और जेल भिजवाते हैं, तो ये डंडे ही की एक फॉर्म है ना। तो ये एक फैसला कर लें कि हमने क्रिमिनल्स, चाहे जो भी कोई हो, जैसे कि मिसाल के तौर पर आज एक वाकया भी हुआ, एक साहब को पकड़ा गया और वो फिर इंटीरियर में कुछ उसका रिएक्शन भी हुआ। देखिए, सब एक बात पर आज सबको ये मुफाहमत को छोड़ना पड़ेगा, एक असूल की बात करनी पड़ेगी कि जो गलत काम करेगा, चाहे वो बीबी आप हैं या मैं हूं या बासी साहब है या जो कोई भी है, उसको उसके तहत गुजारता जाए। अगर ये होगा तो मसला तो खत्म होगा, अगर ये नहीं होगा वरना नहीं, कुछ नहीं होगा। अच्छा, मुजीब पीरजादा साहब से मैं यहाँ पर ये सवाल करूंगी कि मुजीब साहब, पार्लियामेंट और कौमी असम्बलियां जैसे कि बाबर अवान साहब ने कहा कि फाल हैं, फिर कराची क्यों नहीं फाल है? जैसे कि जस्टिस सरमद साहब ने भी ये बात आज पॉइंट आउट की थी, आप क्या कहेंगे इस पर? असल में कराची के जो हालात हैं वो टेम्पररी अभी इम्प्रूव हुए हैं। हाँ, डीजी रेंजर्स का भी यही कहना था, और वो इस वजह से इम्प्रूव हुए हैं कि सुप्रीम कोर्ट यहाँ बैठी हुई है, जिसके सरबराह चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी हैं, जिनको कि 2 बार कौम वापस लाई है अपनी कुर्सी पर, और वो कौम के लिए, मुल्क के लिए दर्द महसूस कर रहे हैं, इसलिए वो बैठे हुए हैं। इस वक्त हालात इतने ख़राब हो गए थे और हुकूमत किसी किस्म की उसमें तवज्जो नहीं दे रही थी, और मजबूरन जो है सुप्रीम कोर्ट को इसमें इंटरवीन करना पड़ा, लेकिन हुकूमत ने कोई कदम नहीं लिया। सीरियस होने का फैक्टर समझ नहीं आ रहा कि हुकूमत किस हद तक आज तक सीरियस नहीं हुए। आज भी बाबर अवान साहब ने सुप्रीम कोर्ट में ये कहा कि हम डायलॉग करेंगे,
تو بھائی ڈائیلاگ آپ کرمنلز کے ساتھ ڈائیلاگ کریں گے، یہ الفاظ تھے چیف جسٹس صاحب کے. تو میرے خیال میں حکومت اور پارلیمنٹ دونوں فیل ہو گئی ہے. یہ آخری ادارہ ہے ہمارا سپریم کورٹ کا، اس پہ بہت بڑی اس وقت رسپانسبلٹی ہے. اگر ہم اس سسٹم کو سیو کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس میں انصاف بھی لانا پڑے گا اور اس میں جمہوریت صحیح معنوں میں لانی پڑے گی، اور سپریم کورٹ کو ذرا مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. ہم بھی اگر اچھے فیصلے آئیں گے اور مشکل فیصلے کریں گے جس سے حالات امپروو ہوتے ہیں تو اس میں ہم بالکل ویلکم کریں گے. باقی اگر کچھ بھی فیصلہ نہیں آیا تو میرے خیال میں پھر بہت بڑی ذمہ داری ہو جائے گی سپریم کورٹ کی، کیونکہ پارلیمنٹ فیل ہو گیا ہے اور اس کے بعد جو ہے ایگزیکٹو فیل ہو گیا ہے. اگر سپریم کورٹ بھی ڈیلیور نہیں کر سکتی جسٹس تو پھر اس سسٹم کا خدا حافظ. اچھا فاروق نسیم سے یہاں پر میں سوال کروں گی. فاروق، آپ کیا کہیں گے صورتحال کے پیش نظر؟ دیکھیے، میرے جو نقطہ نظر ہے وہ کافی اوور لیپ کرتا ہے، کوئنسائڈ کرتا ہے مجیب صاحب سے، لیکن تھوڑا سا I disagree with some of the emphasis which he has laid. اور میری اپنی انالیسز یہ ہے کہ پرنسپلی کرائم کو کنٹرول کرنا ہے، اس پہ کنسنسس ہے. اچھا، جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ ہم کسی کرمنل کو ٹالریٹ نہیں کریں گے. پھر جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں ہمارا کرمنل سے تعلق بھی نہیں ہے. کس کا تعلق ہے؟ میں آ رہا ہوں، اب اس کو بلڈ کر رہا ہوں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ہمارا پولیسنگ سسٹم ہے اگر وہ پولیٹیسائزڈ ہے، اور یہی آرگیومنٹ میں نے سپریم کورٹ میں کیا کہ ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے، انویسٹیگیشن کا سسٹم ہے، وہ پولیٹیسائزڈ ہے. جو اپوائنٹمنٹس ہیں پولیس میں وہ تو آئی جی صاحب نے خود کہہ دیا 40% جو ہیں وہ پالیٹکس کی بنیاد پہ ہیں. تو جب تک جو پولیسنگ سسٹم ہے، انویسٹیگیشن سسٹم ہے، وہ ڈی پولیٹیسائز نہیں ہوگا، اور اس وہ کون کرے گا فاروق؟ جی، وہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن سے ہوگا، اور سپریم کورٹ نے اس میں آج اس کی پہل کر دی ہے. میں نے سپریم کورٹ کو یہ سجیسٹ کیا تھا کہ کم سے کم 8 انڈین سپریم کورٹ کے ججمنٹس ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ انویسٹیگیٹر کو جو بھی وہاں ڈیفرنٹ حوالہ اسکینڈل تھے، دوسرے اسکینڈل تھے، گجرات کا ایک بڑا میسیکر تھا جس میں 2500 لوگ مر گئے تھے، اور سپریم کورٹ نے کوشش یہ کی کہ اس کو انویسٹیگیٹ نارمل پولیس سے نہ کرایا جائے، ایسی باڈیز سے، ایسے کمیشن سے، ایسے لوگوں سے انویسٹیگیٹ کرایا جائے. اور اس کے اوپر سپریم کورٹ آف انڈیا نے ہائی کورٹ کا چیف جسٹس اور ہائی کورٹ کے ججز کو سپرویژن کے لیے تعین کر دیا. یہاں پر کون کرے گا؟ پاکستان میں کون؟ آ رہا ہوں بالکل آ رہا ہوں. یہاں پہ ہمارے پاس سب سے پہلے تو یہ تعین کیا جائے کہ ایٹ دا ہیلم کون ہوگا. اس کو دیکھیں سپروائز کرنے کے لیے فار دا ٹائم بینگ سال 2 سال 3 سال سپروائز کرنے کے لیے، جب تک آپ کی سپیریئر جوڈیشری چاہے ہائی کورٹ کے جج ہوں یا سپریم کورٹ کے ججز ہوں، وہ ایسے انویسٹیگیشنز کو، پروگریس رپورٹس کو مانیٹر نہ کریں. اور سپریم کورٹ نے اس کی پہل کر دی، آج کر دی. 2 جو ججز ہیں جن کی بڑی اعلیٰ ریپوٹیشن ہے، دونوں چیف جسٹس رہ چکے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے، دونوں لاء کو بھی جانتے ہیں اور کراچی کی سچویشن کو بھی جانتے ہیں. ان کو پروگریس رپورٹس ڈیلی دینی ہے. تو یہ جو میرا آرگیومنٹ تھا وہ دیکھیے پرائم فیشی تو اس طرح ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے. تو اب پرماننٹلی کرنا کیا چاہیے؟ جو میں نے آرگیومنٹ سجیسٹ کیا تھا وہ یہی تھا کہ چیف جسٹس ہائی کورٹ کا وہ اور نامنیٹ کیا جائے 1 یا 2 یا 3 ججز کو. ٹھیک ہے، یہ جوڈیشری کا کام نہیں ہے، لیکن میں یہی پوائنٹ میں یہاں پر فاروق کہنا چاہ رہی ہوں. تو پھر یہ پورے انفراسٹرکچر، اتنے بڑے بڑے بجٹ پارلیمان کے اور اسمبلیوں کے، اور وہی پیرزادہ صاحب کا کہنا ہے، پھر ان کا فائدہ کیا ہے؟ نہیں، فائدہ تو کسی چیز کا کچھ نہیں ہے. چلیں انصار صاحب سے تھوڑا سا پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں. انصار عباسی صاحب، آپ نے گفتگو سنی سارے مہمانوں کی، کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں جو یہ سارا کچھ ہو رہا تھا کراچی میں، اس کے بعد اب یہ بیٹھیں گے اور فیصلہ کر لیں گی؟ میرا خیال ہے کہ جو انٹرونشن ہوئی ہے سپریم کورٹ کی، یہ اس سٹیج کے اوپر جو ہم نے سچویشن دیکھی، میرا خیال ہے یہ لاسٹ ہوپ تھی کہ کراچی کی سچویشن کسی طرح امپروو ہو. آپ پہلے دیکھیں کہ یعنی پہلے کہا یہ جاتا تھا، الزام یہ لگایا جاتا تھا کہ جو کراچی میں جو وائلنس ہے یا جو بتہ خوری ہے، اس میں
امپورٹنٹ رول یا میجر رول ہمیشہ سے کہا جاتا رہا, الزام یہ ہمیشہ لگایا جاتا رہا کہ وہ MQM کا اس میں رول ہے. اب آپ دیکھیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز, ٹارگٹ کلرز بھی, پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ان کا تعلق ہے, ANP سے بھی تعلق ہے, حقیقی سے بھی تعلق ہے, جنگوی سے بھی تعلق ہے. بجائے اس کے کہ یہ کرمنل ایلیمنٹس کم ہوتے, ایگزیکٹو کی یہ چونکہ ابھی جسٹس صاحب کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ایگزیکٹو شاید ناکام ہے, فیلڈ ہے, ان ایفیشینٹ ہے. آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے لیاری گینز کے درمیان راضی نامہ کروایا, ریپروشمہ کروایا. ہم نے یہ خود پڑھا اخباروں میں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب یہ رول ایگزیکٹو کا ہو, جب یہ رول پریزیڈنٹ پرائم منسٹر کا ہو, اور جب پھر آپ صوبے کو رن کر رہے ہو اسلام آباد سے, اسلام آباد کی پالیسی کچھ اور ہو, انٹیریئر منسٹر کی پالیسی کچھ اور ہو, ہوم منسٹر کی پالیسی کچھ اور ہو, تو آپ دیکھیں کہ وہ جب کہتے ہیں نا کہ جب زیادہ کوکس انوالو ہوں گے تو جو کھانا ہوگا وہ خراب ہی ہوگا. سو میں آپ کو بتاؤں کہ جو اس سٹیج کے اوپر کمپلیٹ فیلئر ایگزیکٹو کا, اور میں 100% اگری کرتا ہوں کہ نہ صرف ایگزیکٹو بلکہ پارلیمنٹ اور پروونشل اسمبلی کا کسی قسم کا کوئی پازیٹیو رول نہیں رہا, بلکہ نیگیٹیولی انہوں نے رول پلے کیا. تو اس اوپر میں پیرزادہ صاحب سے اگری کروں گا کہ بہت بڑا برڈن اس وقت سپریم کورٹ کے اوپر ہے کہ وہ کس قسم کی ججمنٹ ڈیلیور کرتے ہیں. بیکاز اگر وہ ججمنٹ لوز ہوتی ہے ذرا سی بھی, اس کو ٹائٹلی نیٹ نہیں کیا جاتا, اور جو لوز اینڈز ہیں ان کو ٹائٹ نہیں کیا جاتا, اور تو پھر میں آپ کو بتاؤں کہ شاید یہ چونکہ ٹیمپرری ایک اس وقت ایک کرائم رکا ہوا ہے, مرڈرز نہیں ہو رہے, تو مجھے ڈر یہ ہے کہ اگر ٹائٹننگ نہ ہوئی تو پھر شاید یہ بڑھ جائے گا مسئلہ, اور خرابی پیدا ہو جائے گی. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس میں کچھ سینسٹیوٹیز بھی انوالو ہیں کہ کیا کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ اس قسم کا فیصلہ فرض کریں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے متعلق ایسا آ جائے کہ اس کا ریئیکشن فرض کریں بہت زیادہ ہو جائے, آپ بین کر دیں کسی پولیٹیکل پارٹی کو, کیا اس حد تک جانا چاہیے, نہیں جانا چاہیے. سو یہ چیزیں ہیں جو میرا سپریم کورٹ کو سوچنی پڑیں گی, اور سوچ بھی رہے ہوں گے. فی الحال وقت ہوا ہے ناظرین ایک وقفے کا, ہمارے ساتھ رہیے, واپس آئیں گے, اس شو کو آگے بڑھائیں گے.